عشاء کی نماز جو ہے ختم ہوئی ہے اور ہم نماز پڑھ کے نکل رہے ہیں. یہ حرم کا منظر ہے لائیو. KFC مکہ کا. ہاں بہت پاکستانی بھی بہت زیادہ ہیں. ہاں انڈونیشیا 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 بہت ہے. دبئی والے شیخ لے تو سونے کہاں سے ہمارے پاس ہوتا ہے. ہاں اور بھی کماتے ہیں. ہاں مجھے خود اتنا وہ کر رہے ہیں. وہ بزنس کرنے والا مائنڈ ہے ان کا. ان کا مائنڈ بزنس والا ہے. بزنس کیسے کرنا ہے. دار التوحید ہوٹل ہے. یہ بہت پرانا ہوٹل ہے. یہ واحد ہوٹل ہے حرم کے صحن کے اندر ہے. پورا پورا صحن ہے. پورے صحن کے اندر ہے. باقی سارے باہر نکلے ہوئے. رولیکس ہے. کیا کیا کریں وہ بھی نا. ہاں جبل عمر ہے نا. جبل عمر. ہاں یہ جبل عمر کہتے ہیں. مطلب یہ جبل عمر ہے. مطلب ٹاور. اس ٹاور کا نام جبل عمر ہے. ابھی بھی کام چل رہا ہے ان میں. ابھی بھی کام چل رہا ہے. یہاں سے نظر آتا ہے حرم نا. حرم یہاں سے نظر آتا ہے. بلیک بلیک بالکل اندر ونڈو کے اندر. یہ روزانہ اپلوڈ کرتا ہوں میں یوٹیوب پہ ویڈیو نا. یوٹیوب کے لیے بناتا ہوں یہ ویڈیو. روزانہ ایک ویڈیو اپلوڈ کرتا ہوں.
تمليك ها تمليك تمليك कितना खूबसूरत लग रहा है टावर का मंजर।